जब वसीला भी बड़ी चीज है दुनिया में नहीं, जब वसीला भी
مرشد کے در سے دعا ملے، مرشد کے در سے دعا ملے، وہ ضرور پہنچے علی تلک۔ جو علی ملے تو نبی ملے، جو نبی ملے تو خدا ملے۔ جب وسیلہ بھی بڑی چیز ہے، جب وسیلہ بھی بڑی چیز ہے دنیا میں نہیں۔ میں محمد کو پکاروں گا خدا سے پہلے، yeah.
Yeah.